अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इमरान खान साहब को तोशा खाना केस में जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक रिलीफ़ मिला, लेकिन वो रिलीफ़ बड़ा शॉर्ट लिव था क्योंकि उन्हें दोबारा एक और केस में जो है वो जज साहब एक दूसरी अदालत के उन्होंने ऑर्डर कर दिया कि जी इन्हें अभी रिहाई नहीं देनी क्योंकि ये दूसरे केस में मतलूब हैं, चाहिए और इनका मज़ीद रिमांड जो है वो दिया जाए। तो वो अटक जेल में ही ताहाल जो है वो कैद हैं और अभी कोई चांस नहीं है कि वो कैद से बाहर आएँ। तो लेकिन ये जो फ़ैसला आया है इसकी बेशुमार चीज़ें आप अभी तक सुन चुके होंगे, इसके कंटेंट्स के ऊपर भी बात हो चुकी, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो शायद आपकी नज़र से या आपकी समात से ना गुज़री हों। मैंने ख़ुद भी, चूँकि जब ये अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का ट्रायल चल रहा था, जब ये नवाज़ शरीफ साहब, मरियम साहिबा, उनके जो दामाद थे नवाज़ शरीफ साहब के, कैप्टन सफदर, एवन फील्ड केस के हवाले से अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में इनका ट्रायल हुआ, फिर हाई कोर्ट में आया, तो मैंने सोचा कि उस केस का और इस केस का क्या थोड़ा सा मवाजना है और कौन सी चीज़ें हैं कि जो खान साहब के साथ लगता है कि थोड़ा सा जो है वो हाथ हुआ है और जो चीज़ें एक्सपेक्ट की जा रही थी उस तरह से नहीं हुई हैं। मसलन अगर खान साहब की जो जजमेंट है 8-9 सफ़ों की, ये मैंने देखी और इसको मैंने पढ़ा, तो उसमें जो चीज़ सामने आई है वो कोई मतलब आप कह लें कि पीटीआई के पॉइंट ऑफ व्यू से या खान साहब के पॉइंट ऑफ व्यू से इस हद तक तो हौसला अफजा है कि उन्हें एक फौरी रिलीफ मिल गया कि जनाब इनकी जो जजमेंट है उसको सस्पेंड कर दिया जाए, मुअत्तल कर दिया जाए और इनको रिहा कर दिया जाए और इनके जो केस का जो मामला है, जो भी मेरिट्स हैं केस के, उनको उस स्टेज पे डिस्कस किया जाए जब ये मामला अपील की स्टेज पे आता है, यानी सज़ा को ख़त्म करने का मामला हतमी तौर पर कोर्ट सुनेगी। उस वक्त जो है इस मामले को डिस्कस किया जाए और इस मामले के ऊपर बात की जाए और इसको डिटेल में सुना भी जाए और इसके आर्ग्यूमेंट्स को डिस्कस किया जाए कि जब आप अपील की स्टेज पे आएंगे। अभी चूँकि सिर्फ़ और सिर्फ सज़ा की मुअत्तली का मामला है, तो सुप्रीम कोर्ट की ऐसी जजमेंट्स मौजूद हैं कि जिसमें ये रूल तय कर दिया गया है कि आप जो है कम से कम जो बेल मैटर है, जो ज़मानत पे रिहाई का मामला है, उसमें कोई बहुत लंबे चौड़े आर्ग्यूमेंट्स भी नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा मेरिट्स को भी टच नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा जो है वो उस डिटेल में नहीं जाएंगे कि ये मामला है तो इसका अब आइंदा के केस पे कोई इम्पेक्ट पड़ जाए, कोई जजमेंट से कोई ऐसी चीज़ नहीं डिस्कस होनी चाहिए, जरा डिटेल आनी चाहिए सामने कि जो बाद में अपील के मामले पर, अपील की स्टेज पर जो है मामले को फेवर दे दे या नुकसान दे दे। लेकिन यहीं पर अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में एवन फील्ड का केस था, उसमें जो हाई कोर्ट में जब ये मामला आया था, ख्वाजा हारिस साहब उस वक्त नवाज शरीफ साहब के वकील थे और उन्होंने जब ये केस जो है वो मैटर कोर्ट के सामने डिस्कस किया तो 2-3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट थी जिसकी बेसिस पे ये केस जो है वो सस्पेंशन की तरफ गया और फिर अल्टीमेटली वो तो खैर अब अपील भी डिसाइड हो गई और उसमें एवन फील्ड वाले मामले में मरियम साहिबा को क्लीन चिट मिल गई। नवाज शरीफ साहब अभी इंतज़ार में है, ज़ाहिर सी बात है, जब तक वो मुल्क में नहीं आते हैं और सरेंडर नहीं करते हैं या उनकी बेल किसी और तरीके से नहीं हासिल की जाती, तब तक जो है वो मामला पेंडिंग है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा और कैप्टन सफदर की हद तक जो है वो बिल्कुल मामला क्लियर हो चुका है और वो बात ख़त्म ही हो चुकी है। लेकिन जब ये मामला एवन फील्ड का आया था तो उस वक्त जो ख्वाजा हारिस साहब हैं उन्होंने ये डिस्कस किया था कोर्ट के सामने कि जनाब इस जो प्रॉपर्टी है, ना तो इसकी मालियत जो है वो पता लगाई गई कि ये कितने की ख़रीदी गई, इसकी कितनी जो है वो कीमत थी और असासे भी उसके साथ कंपेयर नहीं किए गए कि एक शख्स की आमदनी कितनी थी और क्या वो ख़रीदने की ताकत रखता था या नहीं रखता था। इस तरह के बेशुमार सवाल जो हैं वो कोर्ट के सामने उठाए गए थे और उसमें इंटरेस्टिंगली जब नैब के वकील साहब की बारी आई थी तो उन्होंने कहा था कि जी बताएं, कोर्ट ने पूछा आप कि ये एवन फील्ड की जो वकील साहब ने बात की है कि इसमें कीमत का नहीं पता कि वो कितनी है, तो उन्होंने कहा था कि जी आप कीमत गूगल कर लें, गूगल पे आ जाएगी कीमत कि वो अरबों रुपए की है। तो वो फिर जजमेंट का हिस्सा भी बनाया गया था उस जुमले को और वो बड़ा सरप्राइजिंग था कि एक वकील जो है वो गूगल का सहारा लेकर जो है वो जजमेंट चाहता है। लेकिन उस मामले में ये ज़रूर हुआ था, चूँकि बहुत सारे सवाल डिस्कस हुए, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुई, तो वो जजमेंट थोड़ी सी लंबी भी हुई और उसमें काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें भी आई डिस्कशन में कि जिस पे बाद में सुप्रीम कोर्ट ने बज़ाहिर तो ऐसा नहीं महसूस होने दिया, लेकिन इंटरनली हमें पता है कि बहुत सख्त जो है उसके ऊपर उनका जो है वो आया था रिएक्शन
اور انہوں نے اس چیز کو بہت جو ہے نا وہ برا گردانا تھا. آفیشیلی بھی میرے خیال میں تھوڑی بہت چیزیں ہوئی تھیں جو آن دی ریکارڈ بھی ہوں گی, لیکن انٹرنلی جو چیزیں ہوئی تھیں وہ میں آپ کو بالکل شیورٹی کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے جو اس وقت کے پاناما کیس کے ججز تھے انہیں وہ فیصلہ بالکل پسند نہیں آیا تھا جسٹس اطہر من اللہ کا اور جسٹس میاں گل حسن صاحب کا, اور انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کافی ڈیٹیل میں جو ہے وہ بعد میں ہمیں پتہ چلا تھا کہ ری ایکشن دیا بھی تھا کہ جناب یہ اتنا لمبا جو ہے وہ بیل میٹر ڈسکس نہیں ہو سکتا اور یہ نہیں ہو سکتا اور وہ نہیں ہو سکتا, تو اس بنیاد پر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ معاملہ چلتا رہا تھا. لیکن آج جو خان صاحب کا جو معاملہ ہے اس میں ایگزیکٹلی اس کا ریورس ہوا ہے. مثلاً اگر اس کیس میں خان صاحب کے کیس میں کو جو کیس کے جو میرٹس ہیں, توشہ خانہ کے جو کیس کے میرٹس ہیں, اگر وہ ڈسکس ہو جاتے اور کوئی ایسی چیز ڈسکس ہوتی کہ جس سے کل کو ان کو فائدہ مل سکتا تھا, تو پھر تو یہ خان صاحب کے لیے آپ کہہ لیں کہ لانگ ٹرم جو ہے ایک بینیفیشل جو ہے وہ معاملہ بن جاتا. اور اس میں جو بھی لوگ جو بھی لاء کو دیکھتے ہیں, ریگولر کور کرتے ہیں, آپ ان سے بھی پوچھیں گے یا ان کی کوئی بات سنیں گے تو وہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ جناب اس میں جو ہے میرٹس آف دی کیس بالکل ڈسکس نہیں ہوئے. کوئی ایسا لیگل پوائنٹ, کوئی ایسی لیگل جو ریلیف دینے والی بات ہو کہ خان صاحب کو لانگ ٹرم کو ریلیف مل جائے گا, وہ بھی نہیں ہے. سزا سسپینڈ ہونا اٹ سیلف بڑی ڈیولپمنٹ ہے, لیکن اگر اس کیس میں کوئی اور چیز ڈسکس ہو جاتی, کوئی اور آبزرویشنز آ جاتی, تو وہ جو ہے نا آئندہ آنے والے دنوں میں خان صاحب کو یا پی ٹی آئی والوں کے لیے کافی بینیفیشل ہو سکتی تھی. تو یہ معاملہ جو ہے اس میں جو ایون فیلڈ کو اگر آپ اس سے کمپیئر کریں گے تو شاید یہاں پر پی ٹی آئی کو یا عمران خان صاحب کو تھوڑا سا ایج نہیں ملا جس چیز کا ان کو شاید مل جاتا اگر تھوڑا بہت تو ہو جاتا. لیکن ویسے اگر ٹو دی پوائنٹ اگر اس کو آپ ڈسکس کر رہے ہیں اور اس کو سپریم کورٹ کی جو ججمنٹس ہیں ان کے حساب سے دیکھ رہے ہیں, تو پھر یہ معاملہ اپنی ذات تک اپنی حد تک بالکل ٹھیک ہے کہ جی اس میں میرٹس ڈسکس نہیں ہونے چاہیے اور اس میں صرف اتنا ہی ڈسکس ہونا چاہیے جتنا یہ معاملہ ہے. تو جو لیگل کویسچنس ہیں کہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو اس کے اندر چل رہی ہیں جن کے اوپر آبجیکشنز ہیں یا جو کویسچنس رائز ہو رہے ہیں مختلف چیزوں پہ, مختلف پہلوؤں پہ, وہ آگے چل کے اپیل کی سٹیج پہ ہی ڈیسائیڈ ہوں تو زیادہ مناسب ہوتا ہے. یہی سپریم کورٹ کی ججمنٹس کہتی ہیں اور یہی ہائی کورٹس یوزلی کرتی بھی ہیں. نااہلی کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بالکل خاموشی ہے ہائی کورٹ کی ججمنٹ میں, اور ٹیکنیکلی اس کا خاموشی ہی بنتی ہے کیونکہ نااہلی اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک آپ کی کنوکشن ختم نہیں ہوگی. اور کنوکشن کب ختم ہوتی ہے؟ کنوکشن اس وقت ختم ہوتی ہے کہ جب آپ کی اپیل ڈیسائیڈ ہوتی ہے. اگر اپیل آپ کے فیور میں ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے کہ جناب یہ کیس غلط تھا یا اس کے اندر یہ مسئلہ تھا یا اس معاملے میں اس فلاں وجہ سے آپ کو بریت مل جاتی ہے, آپ بری ہو جاتے ہیں بالکل باعزت طور پہ, پھر آپ کی کنوکشن جو ہے وہ سیٹ اسائڈ ہوتی ہے. ادروائز آپ کی کنوکشن جو ہے وہ برقرار رہے گی اور وہ سزا جب اپ ہیلڈ ہو جائے گی, بالکل برقرار ہو جائے گی ہائی کورٹ سے یا آگے سپریم کورٹ سے, تو اس وقت تک یہ چلتی رہے گی. تو یہ جو خاموشی ہے اس ججمنٹ میں, اس چیز کا ذکر نہیں ہے, یہ بالکل اسی چیز کی انڈیکیشن ہے کہ ابھی اس معاملے کو نہیں چھیڑا گیا کیونکہ نہ تو میرٹس آف دی کیس پہ کوئی بات ہوئی ہے, نہ تو کوئی لیگل گراؤنڈز کے اوپر کوئی بات ہوئی ہے, نہ ہی کوئی نااہلی کے اوپر کوئی آرگیومنٹس ہوئے ہیں, نہ ہی کوئی اور کسی معاملے پر آرگیومنٹس ہوئے ہیں کہ جناب یہ اس طرح اس معاملے میں یہ لوپ ہولز ہیں, یہ اس کے ڈرا بیکس ہیں یا فلانی چیز ہے اس کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا. تو نااہلی کے معاملے پہ فی الحال بالکل خاموشی ہے, ججمنٹ میں بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے اور ٹیکنیکلی بھی یہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ یہ اپیل کی سٹیج پہ نہ آ جائے اور اپیل کا معاملہ حل نہ ہو جائے. تو آج کے کیس میں جو دو بڑی چیزیں ہیں وہ وہی ہیں میرے نزدیک کہ ایک تو ان کو ریلیف مل گیا کہ ان کی سزا سسپینڈ ہو گئی اور ان کی رہائی کا آرڈر ہو گیا, گو کہ وہ کہ ایک اور کیس میں جو ہے ان کو جیل میں رکھنے کا اہتمام کر لیا گیا. لیکن اس معاملے میں میرٹس کا جو ڈسکس نہ ہونا ہے وہ شاید آپ کہہ لیں کہ اس چیز کی طرف بھی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ابھی جو بھی اس کے پیچھے ہیں, کیس کے پیچھے لوگ یا ادارے یا وہ شاید سپریم کورٹ کے جو جسٹس ہیں, چیف جسٹس صاحب عمر عطا بندیال صاحب, ان کے جانے کا بھی انتظار کر رہے ہیں کہ وہ 16 سپٹمبر کو ان کی رخصتی ہے, یعنی کہ وہ سپریم کورٹ سے چلے جائیں گے اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جائیں گے. تو ایک جو کچھ ایکسپرٹس ہیں وہ اس کو اس نظر سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ شاید یہ جو ابھی اس کو بالکل کسی طرح سے بھی ادھر ادھر ٹچ نہیں کیا گیا, اس کا ایک پرپز یہ ہے کہ ان چیف صاحب کے ہوتے ہوئے, چیف جسٹس صاحب کے ہوتے ہوئے اس معاملے کو کوئی ایسا پہلو, کوئی ایسی چیز نہ چھیڑی جائے کہ جو اور کسی جو ہے وہ بینیفٹ کا باعث بن سکے یا آئندہ آنے والے دنوں میں اس میں کوئی آسانی پیدا ہو سکے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں
بہرحال کل ملا کے اس طرف ضرور جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ ہمارا جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ ابھی بھی میرا خیال ہے کہ اتنا اسٹرانگ یا اتنا روبسٹ نہیں ہے، اتنا جلدی فیصلے نہیں کرتا کہ اگر آج ہائی کورٹ سے یہ معاملہ ہوا ہے تو اس کے اوپر اپیل کے اوپر فوراً جو ہے وہ ہیئرنگز لگ جائیں، معاملات آگے ڈسکس ہونے لگ جائیں اور ہیئرنگ کے بعد جلدی سے ایک کنکلوژن پہ پہنچیں۔ یہ میرے خیال میں اس الیکشن سے پہلے تو کسی صورت ممکن نہیں ہے، اس الیکشن کو چھوڑ کے، بلکہ آپ اگلے 2-3 سال میں بھی دیکھیں گے کہ یہ اپیل چلتی رہے گی، تاریخیں بڑھتی رہیں گی، معاملات اسی طرح آگے بڑھتے رہیں گے اور پھر کئی سالوں پہ جا کے جو ہے نا یہ معاملہ ختم ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا یا کسی منطقی انجام تک پہنچتا ہوا نظر آئے گا۔ جیسے ایون فیلڈ کا معاملہ ہوا، وہ کب 2017-18 سے معاملہ شروع ہوا اور ابھی ایک آدھ سال ہوا ہے اس کو کمپلیٹ ہوئے ہوئے۔ تو خان صاحب کے کیس میں گڈ نیوز از کہ ہی ہیز بین گیون دس انٹرم ریلیف کہ جناب آپ ان کی سزا سسپینڈ کر دیتے ہیں، باقی چیزیں بعد میں اپیل کی سٹیج پہ ڈیسائیڈ ہو جائیں گی۔ تو آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔